بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں حافظہ ندیٰ۔ آج جو میں آپ کے لیے ویڈیو لے کے آئی ہوں، اس کا عنوان ہے خوش نصیب لوگ کون ہوں گے جن کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ کو اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے بہرہ مند ہونے والے خوش نصیب لوگ کون ہوں گے؟ فرمایا، اے ابو ہریرہ، میرا گمان یہی تھا تم سے پہلے مجھ سے یہ بات کوئی نہ پوچھے گا، کیونکہ میں حدیث سننے کے معاملے میں تمہاری حرص کو جانتا ہوں۔ قیامت کے دن میری شفاعت پانے والا خوش نصیب وہ ہوگا جو صدقے دل سے لا الہ الا اللہ کہے گا۔ صحیح بخاری شریف کی یہ حدیث ہے۔ تو اللہ پاک مجھے اور آپ سب کو سچے دل سے لا الہ الا اللہ کا ورد جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میری اور آپ کی عبادتوں کو قبول فرمائے، اور قیامت کے دن ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔